बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 9 मई के केसेस में जो आज सजाएं सुनाई गई हैं उसके अब आफ्टर शॉक्स आना शुरू हो गए हैं। जलती पर तेल डालने का सिलसिला भी शुरू है। नून लीग इस वक्त मिठाइयां तकसीम कर रही है और मजीद कहते हैं कि इमरान खान और बाकियों को भी सजा सुनाए, लेकिन 3 वीडियोज ने इस सजा का सारा पोल खोल के रख दिया है। और फौजी जो अदालत के अंदर जो फौजी जज साहब ने ये सजा सुनाई है, इसमें क्या कानूनी सिस्टम है और हाई कोर्ट्स के अंदर ये सजाएं किस तरह उड़ जाएंगी और जिन मुजरमान को ये सजाएं सुनाई गई हैं अब उनको किस तरह जेलों के अंदर जो है वो मुंतकिल किया गया है। आसान न्याजी और बाकियों का क्या माजरा है, इस पर भी इस वीडियो के अंदर बात करेंगे। उम्मीद है वीडियो आप समाप्त करेंगे और हमेशा की तरह जो इस चैनल पर फायर वॉल लगाई गई है उसको तोड़ने के अंदर मदद फराम करेंगे। अच्छा, एक तो जिस तरह आप देख रहे हैं कि इस पूरा जो कुछ आज सीन हुआ है इसके अंदर इसका सेहरा साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायज ईसा के नाम जाता है, जिन्होंने ह्यूमन राइट्स वायोलेशन पर न सिर्फ खामोशी इख्तियार की बल्कि बुग़्ज़े इमरान के अंदर वो अंधा शख्स इस लेवल पर लेके चला गया पाकिस्तान के अदलिया के इदारे को। और फिर हमने देखा यहाँ पे बर वक्त जो है वो इलेक्शंस नहीं हुए, यहाँ पे लोगों के घरों पे हमले हुए, लोगों के घरों से औरतों और बच्चों को हरासा किया गया और जो सियासी एक्टिविटीज हैं उन पर पाबंदी लगी, फिर बल्ले का निशान छीना, फिर 8 फरवरी का जो इंतखाबात है उस पर डाका डाल दिया गया और फिर जो है अब वो आप देख रहे हैं कि वो शख्स आखिर में एक 26वीं आईनी तरमीम हो गई और जो अगला सारा माजरा है अब वो इस वक्त तक आपके सामने है। तो जो कुछ आज ये सजाएं सिविलियंस को फौजी अदालतों में सुनाई गई हैं उसमें काजी फायज ईसा साहब के वो दस्ते रास्त मौजूदा वो एडहाक जज हैं जस्टिस सरदार तारक मसूद साहब, उनको भी ना भूलिए, उन्होंने भी जो है इसके अंदर पूरा पूरा हिस्सा लिया है। तो जब खास तौर पर इस वक्त जो आईनी बेंच है उसको भी इसका क्रेडिट जाता है, क्योंकि उन्होंने मशरूत इजाजत दी कि आप सजाएं सुना लें, जो कुछ आपने करना है फैसला कर लें, हम बाद में जब वेले होंगे आसानी के साथ तो उस वक्त देख के ये फैसले कर लेंगे। तो अब अल्टीमेटली जो है ये सबको इसका क्रेडिट जाता है। मौजूदा कठपुतली फार्म 47 की जो हुकूमत है उसको तो जाता है। अब इसके अंदर जो मामला है मैं आपको बताऊं, एक तो स्टॉक एक्सचेंज जो है वो 650 पॉइंट्स वो गिरी है, वो रूटीन के मुताबिक जो है वो आर्टिफिशियल तरीके से उसको बढ़ाया और कम करने की जो कोशिशें हैं वो भी बाज़ औक़ात की जाती है। लेकिन यहाँ पे ये जो 9 मई के एक तो हसन न्याजी और मियां महमूद रशीद के जो दामाद हैं उनकी जो सजा का मामला है वो अगले चंद दिनों के अंदर बताया जा रहा है कि उनके जो ट्रायल हैं वो भी फौजी अदालतों के अंदर उनके फैसले सुना दिए जाएंगे। अब इसके अंदर तकरीबन जो 10 लोग हैं उनको 10 साल तक की सजाएं दी गई हैं, 11 लोग जो हैं उनको 9 साल सजाएं दी गई और कुछ को बाकियों को 5 और 6 साल और 2 साल भी एक आध को सजा सुनाई गई है। अच्छा, तहरीके इंसाफ तो चले प्रेस कॉन्फ्रेंस अभी कर रही है और ये सारी चीजें आपके सामने रखेंगे। अब इस पर जो नून लीग के बयान आया ना, पहले मैं आपके सामने वो रखता हूं। ख्वाजा आसिफ कहता है 9 मई बहुत बड़ा हादसा था, ये सजाएं बहुत पहले सुना देनी चाहिए थी। 14 के मुजस्समों को तोड़ना मुल्क दुश्मनी और गद्दारी है, मंसूबा साजों को भी जल्द जो है वो बारी आएगी। यानी मकसद ये है कि इमरान खान जो है उनको भी हमने इसके अंदर जो है वो सजा सुनाई जानी चाहिए। अता तारड़ वो कहता है कि 9 मई एक स्याह दिन था, आज इंसाफ पर मुझे खुशी है। इस खुशी के दिन अपने भाइयों के दरमियान खड़ा हूं, जब सारे मुल्ज़मान कैफरे किरदार तक पहुंचेंगे तो हम मिलकर जश्न मनाएंगे इंशाल्लाह। ये अता तारड़ का बयान है। अच्छा, ये वैसे घुंघरू तोड़ रहे हैं, कल को जब इन्होंने शिकंजे में आना है तो इनकी चीखें फिर ऐसे निकलनी है जैसे ये मियां साहब, चूंकि इनको अंदाजा है हर दफा हमने बार्गेनिंग करके निकल जाना है। अब ये जो सजा हुई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर भी ये बात हुई कि ये फंडामेंटल राइट्स और प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसी के खिलाफ है। जो आईने पाकिस्तान कहता है कि कोई भी इस तरह का कानून नहीं होना चाहिए जो बुनियादी हकूक को मुतासर करता हो। अब ये सिविलियंस का फौजी अदालतों के अंदर ये ट्रायल हुआ है। अब मैं आपको इसके अंदर बताता हूं, एक तो इसका जो माजरा है वो ये है कि ये सजाएं जो फौजी अदालत के अंदर जो कुछ होता है उसका कानूनी तौर पर बाद कानूनी माहिरीन का ख्याल है वो सिर्फ यही स्टेटस होता है जो कन्फेशनल स्टेटमेंट्स होती हैं। एक तो ये तमाम जो मुल्ज़मान को मुजरमान बनाया गया है
اس میں زیادہ تر تقریباً سارے بتائے جا رہے ہیں کہ ان کو اس بنیاد پر سزائیں سنائی گئی ہیں کہ انہوں نے کنفیشن کیا ہے، یعنی انہوں نے اقرار جرم کر لیا ہے۔ اب فوجی جو ہمارے ہاں آپ کو علم ہے بڑا زبردست ادارہ ہے، ان کے پاس بندہ موجود ہو اور اعتراف جرم نہ کرے تو یہ تو بڑا مشکل ہے۔ یہاں تو لوگ پولیس کے سامنے جو ہے وہ کنفیشنل سٹیٹمنٹ دے دیتے ہیں، رینجرز کے سامنے دے دیتے ہیں، ایف آئی اے کے سامنے۔ تو اب اس کی قانونی جو حیثیت ہے وہ میرین کا یہ خیال ہے وہ وہی ہے اس کنفیشنل سٹیٹمنٹ کی جو ایک عام پولیس والے کے سامنے جو سٹیٹمنٹ دی جاتی ہے۔ اور ہمارا جو فوجداری قانون ہے وہ یہ کہتا ہے کہ بھئی آپ کی اس سٹیٹمنٹ کی کوئی وہ لیگل ویلیو نہیں ہے، یہ پولیس اپنے طور پر اس کو استعمال ضرور کرتی ہے کہ اس نے اقرار جرم کر لیا ہے، لیکن وہ تشدد کے ذریعے ہو سکتا ہے، وہ کسی لالچ کے ذریعے ہو سکتا ہے، وہ کوئی دباؤ کے ذریعے ہو سکتا ہے۔ تو لہذا جب یہ ہائی کورٹس کے اندر معاملات جاتے ہیں جو اپیل کی کورٹ ہے، اب چونکہ ان کو جو تمام ملزمان ہیں میں بتاؤں گا آپ کو کہاں کہاں ان کو منتقل کیا گیا ہے، تو یہ وہی سٹیٹمنٹ ہوگی آفیشل کہ یہ اس کی ویلیو ہے کہ جناب یہ چونکہ فوجی عدالتوں کے اندر معاملات تھے، وہاں کی جو کنفیشنل سٹیٹمنٹ ہے جو ابھی ایک جو نوجوان ہے اس کی وہ سٹیٹمنٹ جاری کی گئی ہے، اور واضح طور پر بادی نظر میں ہم اس لیے کہتے ہیں کہ بظاہر ایسے لگتا ہے۔ اب یہ ایک ملزم ہے جس کو اب مجرم بنا کے 10 سال سزا دی گئی ہے، جان محمد خان۔ اس کا ایک ویڈیو بیان بھی آیا، اور ویڈیو بیان یہ تھا کہ عمران خان کی فوج مخالف تقاریر سے میری ذہن سازی ہوئی، میں نے یاسمین راشد اور حسان نیازی کے اکسانے پر جناح ہاؤس پر حملہ کیا، میں نے فوجی یونیفارم کی شرٹ پہن کر ویڈیو بنائی اور پھر شرٹ کو جلا دیا، میں نے انقلاب کے نام پر لوگوں کو اکسایا۔ یہ اعترافی بیان جو ہے اس کا اس وقت لیا گیا جو آج جو ہے اس کو چلایا جا رہا ہے۔ ایک تو یہ ویڈیو سٹیٹمنٹ بتاتی ہے کہ اس پورے معاملے کے ساتھ عمران خان کو ان اعترافی بیانات کے ذریعے جو ہے وہ دیگر جو لیڈرشپ ہے اس کو نتھی کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ اچھا، پھر ایک اور نوجوان ہے اور یہ حاشر دورانی، یہ ویسے تو جاب ہولڈر تھا لیکن آپ دیکھیے کس کس طرح کے نوجوان جو ہے ان کو یہ کیا گیا۔ یہ اب اس کی 2 ویڈیو سامنے آئی ہیں۔ ایک ویڈیو کے اندر وہ بتا رہا ہے کہ 9 مئی کو کور کمانڈر ہاؤس کے اندر جو ہے وہ ویڈیو بنا رہا ہے ساتھ ساتھ، اور وہ بتا رہا ہے کہ بھائی یہ توڑ پھوڑ جو ہو رہی ہے میں اس حق میں نہیں ہوں، ٹھیک ہے، اور یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اب اس لڑکے کو 6 سال قید بامشقت کی سزا سنائی گئی ہے۔ اس کی ایک دوسری جو ویڈیو ہے اس ویڈیو کے اندر بھی وہ پولیس اہلکاروں کو وہاں سے بچا رہا ہے، یعنی واضح طور پر وہ بچا رہا ہے پولیس اہلکاروں کو، اور جو اس کا بیان ہے ویڈیو کے اندر وہ بتا رہا ہے کہ بھائی توڑ پھوڑ کا حصہ نہیں تھا، وہ میں کسی اس طرح کے معاملے کا نہیں ہوں، لیکن یہ پولیس والے جو ہے ان کو بھی آپ جو ہے وہ اس طرح نہ کریں، اور یہ نہیں ہونا چاہیے تشدد یا اس طرح کے معاملات۔ اور باقاعدہ وہاں پہ اردو پوائنٹ کا جو رپورٹر ہے وہ بھی اس کو، یہ ایک انجینئر تھا اور سرکاری ادارے کے اندر ملازم تھا، اور اس کا ایک بھائی بتایا جا رہا ہے کہ وہ ایئر فورس کے اندر ہے، اور وہ بتا رہا ہے کہ یہاں پہ روک رہا ہے کہ بھئی نہ کریں آپ کوئی غیر قانونی۔ اور پھر اس کا بعد میں جو ٹویٹس آئیں، یہ اس کے 2 ویڈیو بیانات ہیں۔ اب اس کے اندر میں صرف آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ کس طرح وہاں جانا جو ہے اس کو جرم بنایا گیا ہے۔ اب پھر اس نے کچھ دن بعد اس نے ایک ٹویٹ کیا، اس نے بتایا کہ میری ایک ویڈیو وائرل ہے جس میں شرپسند عناصر کی مخالفت بھی کر رہا ہوں، لیکن پھر بھی سارا دن میڈیا شرپسند عناصر مجھے بنا رہا تھا، اور جو کہ نہایت افسوسناک ہے۔ تقریباً 12 سال سے آج تک ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی نہیں کی، آئین اور قانون کی بالادستی پر یقین رکھتا ہوں۔ حاشر دورانی کا پھر انہی دنوں کا بیان ہے کہ پرامن احتجاج شروع ہونے سے پہلے شرپسند عناصر تحریک انصاف کے احتجاج میں گھس گئے جن کا کام اشتعال پھیلانا تھا۔ شروع سے پرامن احتجاج کے حامی ہیں، پرامن احتجاج کسی جگہ توڑ پھوڑ نہیں کی، لیکن ان کا ایجنڈا تحریک انصاف کو شرپسند عناصر قرار دینا ہے۔ اب یہ وہ نوجوان ہے، 2 ویڈیوز اس کی آ گئی ہیں، اس نے وہاں پہ ایک جھنڈا لہرا دیا، اور جھنڈا لہرانے جو ہے وہ جرم بنا بظاہر ایسے لگتا ہے، ظاہر ہے کہ اس کی بنیاد پہ اب اس کو سزا سنائی گئی ہے، چونکہ وہاں موقع پہ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ روکتی رہی کہ بھائی ادھر نہیں جانا۔ اچھا، اب مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ اس کے اندر جو بظاہر ہے وہ یہی ہے کہ یہاں پہ جو ہے وہ صرف یہ ہے کہ جو فوجی یہ جگہ ہیں یہاں پہ جانا نہیں چاہیے، سویلینز کو یہ بتایا گیا ہے
کہ بھئی بے شک وہ پاکستان کے جو ریاستی معاملات ہیں ان کے اندر وہ مداخلت کریں، وہ پاکستان کی ریاست کے وہ معاملات جو آئین ان کو اجازت نہیں دیتا وہ بے شک کریں۔ اچھا پھر اس کے اندر جو ہے وہ ایک اور ماجرا بھی ہے، جن لوگوں نے پریس کانفرنسز کی وہ ساتھ ساتھ تھے، ان کو سزا نہیں دی گئی، ان کا ملٹری ٹرائل نہیں ہوا، یہ بات سب سے عام ہے۔ تو یہ بھی ایک سوال ہے، چونکہ احسان نیازی کے ساتھ ہی آپ کو علم ہے دوسرے صاحب بھی تھے لیکن ان کو چھوڑ دیا گیا ہے چونکہ وہ دوسری جماعت کے اندر چلا گیا ہے۔ تو اس سے یہ بھی واضح ہوتا ہے کہ تحریک انصاف کے جو لوگ اندر رہے، عمران خان کے ساتھ رہے، ان کے خلاف یہ اقدامات بظاہر کیے گئے۔ اچھا پھر اب یہاں پہ اس کے اندر بتایا گیا کہ بظاہر آئی ایس پی آر کی جاری کردہ جو ویڈیوز ہیں اور ماضی کے جو نظائر ہیں وہ بتاتے ہیں کہ 25 ملزمان کے اعترافی بیانات کے علاوہ کوئی شواہد موجود نہیں ہے۔ فوجی عدالت سے سزا پانے والے ان ملزمان کو جرم تسلیم کرنے پر سزا سنائی گئی ہے، جبکہ سپریم کورٹ، ہائی کورٹس کے متعدد فیصلوں اور قانون شہادت کے تحت فوجی افسر کے سامنے اعتراف جرم کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی۔ صرف ایف آئی آر اور اعترافی بیان سزا سنانے کے لیے کافی شواہد نہیں ہے۔ یہ اب قانونی ماہرین جو ہے اور کورٹ رپورٹرز ان کی یہ رائے ہے کہ یہ صرف اعترافی بیان اور نام اس کا ہونا یہ کافی نہیں ہے۔ اچھا دوسرا جو ہے اس کے اندر کیا ہوا ہے، اب یہ جو کور کمانڈر ہاؤس میں لاہور کی اب بات کر رہا ہوں، یہ بنیادی طور پر کور کمانڈر ہاؤس کو بعد میں جناح ہاؤس بنایا گیا، بعد میں اس کو یہاں پہ دفتر بنا دیا گیا کہ یہ دفتر ہے۔ حالانکہ ساری تفصیلات سامنے ابھی چند دن پہلے ایک وکیل جو وہاں پہ ملٹری کورٹ کے اندر ہیں ایک شخص کے، اس نے بتایا کہ بھائی یہ پہلے اس وقت کور کمانڈر ہاؤس تھا جو کہ ایک سویلین پلیس کے طور پہ اس کو ہم ٹریٹ کرتے ہیں قانونی زبان میں۔ بعد میں اگست کے اندر ایک نیا نوٹیفکیشن ڈالا گیا کہ یہ ہماری فوجی مطلب ہے یہ تنصیب ہے، اور اس زمرے میں اب بعد میں اس نوٹیفکیشن کی کوئی قانونی حیثیت جو ہے وہ بظاہر نہیں ہے۔ لیکن یہاں پہ اب سوال یہ ہے جو اس وقت لوگ اٹھا رہے ہیں، جو آفٹر شاکس ہیں، اب جو بحث ہو رہی ہے، ایک تو بحث یہ ہو رہی ہے بھائی یہ ماجرا شروع کہاں سے ہوا، کس نے 9 مئی کا آغاز کیا؟ وہ انہوں نے کیا جنہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ پر حملہ کر کے عمران خان کو کالر سے پکڑ کے، کروڑوں افراد کا ایک محبوب لیڈر، اس کو پکڑ کے رینجرز جو ہے وہ جاتی ہے اور پکڑ کے بڑی تذلیل امیز انداز کے اندر، جو ایک پاکستانی قوم کی تذلیل تھی، یعنی اس انداز میں اس بندے کو آپ پکڑتے ہیں تو اس کا رد عمل تو فطری تھا، اور وہ رد عمل آیا۔ اب تحریک انصاف کے لوگوں کا کہنا ہے کہ بھائی ہم نے پرامن طور پہ یعنی اس بنیاد پہ جو ہے وہ کہ چونکہ مداخلت ہو رہی ہے سیاست کے اندر، معاملات کے اندر، تو اس بنیاد پہ تو ہم نے کیا ہے کہ چلیں یہاں سے جو ہے وہ پرامن ہم احتجاج وہاں پہ کریں گے، لیکن آگے جا کے گھسنا، اچھا اگر کوئی اندر چلا گیا ہے اور وہ کوئی اس طرح آگ لگانے کے اندر ملوث نہیں ہے تو کیا پھر بھی اس کی یہ اندر جانا بھی اس کا جرم ہے؟ جس طرح یہ عاشر دورانی کا معاملہ ہوا ہے تو اس سے لگتا ہے کہ یہ ایک ویسے وہ کیا گیا۔ پھر اب سوال یہ اٹھ رہے ہیں، اب لوگ کہتے ہیں جی احسان اللہ احسان تو فرار ہو جاتا ہے، 69 شہریوں کو گولیاں مار دی جاتی ہیں، جو دہشت گرد فوجی جوانوں کو شہید کر رہے ہیں ان سے نمٹنے میں ریاست ناکام ہے، جو سیاسی احتجاج کرتے ہیں انہیں سزائیں، جو پریس کانفرنس کرے وہ جھوٹ جائے، وہ چھوٹ جائے تو اس کی باقیوں کی ضمانت بھی نہ ملے۔ واہ جی واہ، یہ انصاف۔ اب یہ سمینا پاشا ہیں، انہوں نے ٹویٹ کیا جو کہ پورا اسی طرح کا اب نیریٹو، تو یہ اب لوگوں کے اندر جو ہے اگر آپ دیکھیں تو جن اداروں نے بظاہر تو کیا ہے کہ ہم نے بڑا سبق سکھا دیا ہے اور آئندہ شاید کوئی ادھر آئے گا ہی نہیں، ایسا نہیں ہے، یہ بالکل غلط فہمی ہے، یہ بالکل یعنی آپ سمجھے بعض اوقات ہوتا ہے کہ اتنی بڑی ہم نے سزا سنا دی ہے کہ اب ادھر کوئی آئے گا نہیں۔ بھائی نہیں، معاملہ یہ ہے کہ جب تک اسٹیبلشمنٹ ریاستی معاملات سے، سیاست سے علیحدہ نہیں ہوتی، یہ معاملات آج میں دیکھ رہا ہوں لوگوں کا جو غصہ ہے وہ اور زیادہ بڑا ہے۔ اگر آپ انالیسس کریں نا، غصہ کم ہوا ہے یا زیادہ ہوا ہے تو وہ زیادہ ہوا ہے، اور میرا خیال ہے ٹیمپریچر کو کم کرنا چاہیے تھا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر جو ہے وہ یہ کیا گیا تھا۔ اب ہائی کورٹ کا امتحان ہے، چونکہ ججز بھی اس وقت بڑے ڈرے سہمے لگتے ہیں۔ اب عائشہ علی بھٹا ہیں، وہ بتا رہی ہے کہ مارچ میں
गुजरांवाला की इंसदाद दहशत गर्दी अदालत की खातून जज ने 9 मई मुकदमात के 52 मुलजमान को 5 साल कैद की सजा सुनाई है, जिसके बाद लाहौर हाईकोर्ट में इस सजा के खिलाफ अपील दायर की गई, लेकिन 9 माह गुजरने के बावजूद लाहौर हाईकोर्ट में इस अपील पर पेशरफ्त नहीं हो सकी। बाकियों को इंसाफ कहां से मिलना है? लाहौर, चूंकि जजेस भी मुख्तलिफ अदालतों के अंदर, जैसे वहां पे खातून आ गई है चीफ जस्टिस, तो ये भी बड़ा एक बहरहाल सवाल है। तो अपीलें जल्दी लगेंगी। कानूनी तौर पे इन सजाओं ने जो कानूनी माहिरीन का ख्याल है अब वो बरकरार नहीं रहना। बस ये अब जरूर देखना चाहिए तहरीक इंसाफ वालों को कि आपने मुज़ाकरात की भीख मांगनी है। अगर मुज़ाकरात कोई नहीं करना चाहता तो आप भाई इमरान खान को वाज़े करें। अगर भिखारी बन के करना है तो भाई कोई वैल्यू नहीं है। एक तरफ आप देखिए कि अवाम को जिस अंदाज में खाऊ कबाइल, हालांकि 26 नवंबर को जो कुछ लोगों के साथ हुआ है ये 9 मई से बड़ा सान्या है, लेकिन इस पे कोई बात नहीं कर रहा। 8 फरवरी के बाद 9 फरवरी को पाकिस्तानी कौम के मैंडेट पे जो डाका डाला गया है ये भी 9 मई से बड़ा सान्या है। फिर लोगों के घरों पर जिस तरह चादर चार दीवारी का तकद्दस पामाल हुआ है ये उन 9 मई से बड़े सान्यात हैं। अब लोग ये डिमांड करते हैं कि ठीक है, आपने ये सजाएं दे दी और आपने ये सबक सिखाना था सिखा दिया, तो अब ये जो 9 फरवरी का सान्या हुआ है, 26 फरवरी का सान्या हुआ है, लोगों के घरों पे जिन्होंने घुस के चादर चार दीवारी का सिर्फ तकद्दस पामाल नहीं किया, वहां पे जो है वो सामान जाके तोड़ फोड़ की है, डकैतियां उनकी इतलात है, डकैतियों की, वहां से चोरियों की इतलात है, तो उनका भी इंसाफ कर दें। गोली किसने चलाई, क्यों चलाई, इसका भी इंसाफ हो जाए। तो फिर अकरास का बोर्ड जब इंसाफ होता है तो फिर लोग सवाल नहीं उठाते। तो बहरहाल मुझे तो लग रहा है कि इससे मजीद मामलात जो है वो खराबी की तरफ ही जो वो जाएंगे। कानूनी वैल्यू इसकी कम ही है, इन फैसलों ने उड़ जाना है, लेकिन वक्ती तौर पर लोगों को एक डराना धमकाना या वो चीजें जो है वो जरूर आई हैं। अल्लाह करे पाकिस्तान के इदारे जिस तरफ चल पड़े हैं, अगर इसी तरफ चले रहे तो अवाम और इदारों के दरमियान ये जो खलीज है, ये खाऊ कबाइल जरदारी, आले जरदारी और आले शरीफ, वो और इदारे तो इकट्ठे रह जाएंगे, लेकिन अवाम शायद जो है ना वो एक बड़ा फासला नजर आ रहा है। और मेरा ख्याल है एस्टैब्लिशमेंट को, इदारों को इस फासले को बढ़ाने की बजाय कम करने पर काम करना चाहिए। पाकिस्तान जिंदाबाद।